بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں رونا شاہ حسین اور آج کا بلاگ کا آغاز کرتا ہوں۔ امید ہے آپ سبھی ٹھیک ہوں گے۔ تو آج کا بلاگ کا آغاز کرتا ہوں۔ آج جمعہ کا روز ہے اور آج جیسا کہ آپ کو پتا کہ میں آج جمعہ کو اگلے کیرن والا شریف جا کر ڈیوٹی کرتا ہوں، آج بھی ادھر جا رہا ہوں، ابھی نکلنے والا ہوں حضرت کیرن والا شریف۔ جہاں سے کام گاڑیاں نکلتی ہیں برپال کے لیے، بچے پر بیٹھا ہوا آہا، کیا کھا رہے ہو؟ یہ ہے میرا کیوٹ بیبی محمد طہٰ۔ کیا ہوا ہے؟ چلو کھاؤ۔
پیارے بھی نماز عشاء کا وقت وغیرہ چلتے ہیں نماز کے لیے مسجد میں نماز عشاء ادا کرنے کے لیے، نماز وغیرہ پڑھ کے فارغ ہو چکا ہوں۔ تو پیارے ویورز نماز عشاء پڑھ کے گھر آ چکا ہوں، اور اب تھوڑا سا مطلب کہ قرآن پاک کا مطالعہ کرتے ہیں، اس کے بعد باقی والا کام